ماشاء اللہ جی اج عاصم بھائی دا میاں بائیاں گھراں دا مقابلہ سی میرا خیال ہے کہ سب نو ماشاء اللہ انہوں نے جناب اپنا ون کیتا اور امید ہے کہ اج پنجاب چیمپئن دا ٹائٹل بھی میرے خیال مطابق انہیں کہہ دیں جو سکور نے ماشاء اللہ وہ کہہ لو کہ مضبوط نے باقی عاصم بھائی بہت بہت مبارک ہے سارا ون ٹو ون مقابلہ سی اصا جناب اپنا عاصم بھائی نے مٹھائی بھی پیش کی اور جناب مبارکباد بھی دیتی ہے ماشاء اللہ بہت اچھا شوق پیش کیا انہوں نے جناب ایک گل کہی کہ تمہیں میں چھڈنا نہیں اور اپنا میں ایک سب تو ویڈی جی مین گل ہے عاصم بھائی نے ماشاء اللہ مطلب کہہ کے مطلب سنگل کبوتر جا ٹورنامنٹ سی اپنا سنگل وکٹ عاصم بھائی نے جناب ان کہہ لو کہ اپنا اعلان کیا جیسا مل کے جناب کنگس کائی کے نام ٹورنامنٹ 20,000 روپئے اینٹری ون ٹو فائیو سلر اسٹار جناب 2,80,000 روپیہ ود کاغذ مطلب ود کاغذ جناب وہ عاصم بھائی جناب اپنا چیلنج کر کے مطلب کہ 22 بچیاں کے مقابلے سے سن 22 بچیاں جو ماشاء اللہ صرف ایک میرا بچہ بچیا ہے کہ جنہوں اپنا کہہ لو کہ گھر وہ بیٹھا ہے ٹھیک ہے جی باقی عاصم بھائی بہت بہت مبارک سیالکوٹ کو بہت بہت مبارک اور انہوں نے ساتھیوں بہت بہت مبارک ویل ڈن جناب بہت شکریہ سارے حریف بڑے بڑا زندہ دل نے ماشاء اللہ بچے